Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. This is fourth part of the first lecture और आज हम नेमिंग ऑफ अल्केन्स को डिस्कस करेंगे. स्टूडेंट्स अभी आपकी जैसे कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बेस बनाई जा रही है तो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट किस्म के आपको नॉमेनक्लेचर नहीं सिखाया जा रहा. ठीक है, आपकी बेस बनाई जा रही है तो बहुत ईजी और सिंपलेस्ट वे में आपको कॉन्सेप्ट दिया जा रहा है. तो नेमिंग ऑफ अल्केन्स की अगर हम बात करें तो IUPAC International Union of Pure and Applied Chemistry devised a system of naming organic compounds. IUPAC names are also called systematic names. ठीक है, and IUPAC name has two parts. पहला पार्ट उसका है स्टेम और दूसरा है सफिक्स. अब सफिक्स क्या होते हैं कि जैसे हमने प्रीफिक्स का भी वर्ड नाम सुना हुआ है. प्रीफिक्स होता है किसी भी वर्ड से पहले लगने वाला जो होता है ना हिस्सा, तो उसको हम प्रीफिक्स कहते हैं. लेकिन किसी ख़ास वर्ड के बाद में आने वाला जो पार्ट होता है उसको हम सुफिक्स कहते हैं. ठीक है, तो पहले स्टेम होगी. ठीक है, और उसके बाद उसका जो पार्ट होगा वो सुफिक्स होगा. ठीक है, तो यहाँ पर हम इसको देख लेते हैं. स्टेम होती क्या है? स्टेम टेल्स द नंबर ऑफ कार्बन एटम्स इन द चेन. ठीक है, और सुफिक्स क्या बताएगी? इट इज़ प्लेस्ड आफ्टर द स्टेम और इट टेल्स द क्लास ऑफ द कंपाउंड. यानी हमें क्लास ऑफ कंपाउंड पता चलेगी कि ये अल्केन से बिलोंग कर रहा है. ठीक है, अल्केन में हमें पता है कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, या अल्कीन से बिलोंग कर रहा है. और अल्कीन में क्या होता है? कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, या अल्काइन से बिलोंग कर रहा है. ये मीन्स कि कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहा है. तो ये जो भी क्लास ऑफ कंपाउंड है उससे हम सुफिक्स जो है वो डिराइव करेंगे. जैसे कि ये ब्यूटेन नाम लिखा हुआ है. ठीक है, ब्यूटेन. तो ब्यूटेन में हमारे पास ये जो ब्यूट का वर्ड है ना, तो वो क्या इंडिकेट कर रहा है? इंडिकेट द नंबर ऑफ कार्बन एटम्स. ठीक है, यानी 4 कार्बन एटम्स के लिए ब्यूट का वर्ड यूज होता है. और एन जो है वो अल्केन की क्लास को शो कर रहा है. देखिए अल्केन्स का एंड वर्ड ANE है, तो हमने उसी से ये डिराइव किया है. तो सिंपली आपने इसी तरीके से नेमिंग करनी है. ओके, और इसमें हम जो है ये लिस्ट जो है स्टूडेंट्स को बताते हैं कि वो आप ये मेमोराइज कर लें. प्रैक्टिस करेंगे तो मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. या जैसे जैसे नेम्स लिखा करेंगे या कंपाउंड्स को ड्रॉ किया करेंगे तो आहिस्ते आहिस्ते प्रैक्टिस हो जाती है, खुद ही याद हो जाता है. ठीक है, मेथ जो है वो 1 कार्बन के लिए यूज़ हो रहा है, एथ 2 कार्बन के लिए, प्रोप 3, ब्यूट 4, पेंट 5, हेक्स 6, हेप्ट 7, ऑक्ट 8, नॉन 9 एंड डेक 10. ठीक है, तो ये हमें स्टेम के जो भी एब्रीवेशंस हैं ये हमें याद करनी है. जैसे कि अगर कोई स्टूडेंट है वो प्रोपेन, उसको बोला जा रहा है कि प्रोपेन का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दें. ठीक है, तो अगर उसको यही नहीं पता कि प्रोपेन 3 के लिए यूज़ हो रहा है या 5 के लिए यूज़ हो रहा है प्रोप. ठीक है, तो अगर वो कन्फ्यूजन है उसको तो वो गलत ही ड्रॉ करेगा. लेकिन पता है अगर कि प्रोपेन 3 कार्बन को कहते हैं तो वो क्या करेगा? एन जो है वो क्लास ऑफ कंपाउंड है अल्केन, मीन्स के कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, तो 3 कार्बन ड्रॉ करेगा और सिंगल बॉन्ड होंगे. ठीक है, और उनकी बाकी वैलेंसीज कार्बन की जो है वो किससे हम पूरी कर लेंगे? हाइड्रोजन से. ठीक है, अब ये देखें इनकी वैलेंसीज हाइड्रोजन से पूरी हो गई हैं. ठीक है, तो ये इस तरीके से ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इन स्टेम्स को नोट डाउन कर लें. या आपको कोई स्ट्रक्चर दिया होगा, ठीक है, इस तरीके से आपको कोई स्ट्रक्चर दिया हो और आपको इसका कहा जाए कि इसका नाम लिख लें. ठीक है, तो ये आप सबसे पहले जो है वो इसका देखेंगे कि कितने नंबर ऑफ कार्बन एटम्स है. 1 2 3 4 5. ठीक है, तो 5 के लिए क्या वर्ड यूज़ होता है? पेंट. ठीक है, PENT, पेंट. ठीक है, और ये कौन सी क्लास ऑफ कंपाउंड है? तमाम कार्बन्स के दरम्यान में हमें सिंगल बॉन्ड नज़र आ रहा है तो ये अल्केन क्लास है. तो अल्केन क्लास का क्या होता है? ANE एंड पे हम लगाते हैं. ठीक है, तो ये हमारे पास पेंटेन हो जाएगा. मीन्स के स्ट्रक्चर दिया हो तो आपको नाम लिखना आना चाहिए, और अगर नाम दिया हो तो आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना भी आना चाहिए. ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास स्टूडेंट्स क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स ऑन द बेसिस ऑफ कार्बन स्केलेटन है. ठीक है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ बॉन्ड्स जो है वो उनको सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड में डिवाइड किया जाता है. लेकिन ऑन द बेसिस ऑफ कार्बन स्केलेटन जो है उनको डिफरेंट वे में क्लासीफाई किया जाता है. तो सबसे पहले हम क्लासिफिकेशन की जो है वो फ्लो शीट डायग्राम आप नोट डाउन कर लें.
ٹھیک ہے, اس سے آپ کے مائنڈ میں پتہ چل جائے گا کہ کس طرح سے کلاسیفیکیشن ہو رہی ہے. تو سب سے پہلے ہائیڈرو کاربنس کو ہم فردر 2 کلاسز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں, اوپن چین جس کو اے سائکلک بھی کہتے ہیں, اے سائکلک ہائیڈرو کاربنس, اور کلوز چین دیٹ از سائکلک ہائیڈرو کاربنس. تو یہاں پر اسٹوڈنٹس نوٹ ڈاؤن کر لیں, جو اے کا ورڈ ہے وہ ناٹ کے لیے یوز ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ناٹ سائکلک, ٹھیک ہے, یا نان سائکلک بھی آپ کہہ سکتے ہیں. تو اے سائکلک آپ اوپن چین کو اے سائکلک بھی کہہ سکتے ہیں. اوکے, اس کے بعد ہمارے پاس اوپن چین کو فردر آپ کی جو بک کے لحاظ سے کلاسیفیکیشن ہے میں وہ یہاں پہ کروا رہی ہوں. ٹھیک ہے, اگر آپ براڈر کنسیپٹ پہ جاؤ گے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر لیول پہ یا آگے بی ایس سی کے لیول پہ, تو وہ کلاسیفیکیشن اور زیادہ براڈر ہو جائے گی. ٹھیک ہے, لیکن جو آپ کی بک کے کورس کے اکارڈنگلی ڈیوائڈ کیا گیا تو میں یہاں پہ وہی ڈسکس کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, کہ اوپن چین اور اے سائکلک ہائیڈرو کاربنس کو فردر اسٹریٹ چین اور برانچ چین میں ڈیوائڈ کیا گیا. ٹھیک ہے, اور کلوز چین کو فردر یہاں پر ڈیوائڈ کیا ہوموسائکلک اینڈ ہیٹروسائکلک میں ڈیوائڈ کیا. تو اب یہاں پر آپ کو جو ہے وہ پتہ چل گیا کہ یہ فلو شیٹ ڈائیگرام ہے. تو آپ کو ڈیفینیشنز کتنی آنی چاہیے, اوپن چین کی ڈیفینیشن آنی چاہیے, اسٹریٹ اور برانچ چین کی ڈیفینیشن آنی چاہیے, اسی طرح کلوز چین اور ہوموسائکلک اور ہیٹروسائکلک کی ڈیفینیشن آنی چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی آپ کو 6 ڈیفینیشنز آنی چاہیے, اور ان تمام اسٹریٹ چین اور برانچ چین کی ایگزامپلز بھی آپ کو آنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو ابھی ہم ان کو 1 by 1 ڈسکس کر لیتے ہیں ود ایگزامپلز. تو یہاں پر دیکھیں, آن دا بیس آف کاربن اسکیلیٹن they are divided into open chain compounds that is acyclic and closed chain that is cyclic compounds. ٹھیک ہے, open chain کو ہم acyclic بھی کہتے ہیں. اسٹوڈنٹس یہاں پر ایک بات نوٹ ڈاؤن کر لیں کہ آپ کی بک میں بائی مسٹیک جو ہے, یہاں پر میرے پاس نیو ایڈیشن ہی پریزنٹ ہے بک کا, اور اس میں ایلی سائکلک لکھا ہوا ہے یہاں پر. ٹھیک ہے, ایلی سائکلک, تو یہ ایلی سائکلک ٹھیک نہیں ہے ٹرم. ٹھیک ہے, اوپن چین کو ہم ایلی سائکلک نہیں کہتے. ٹھیک ہے, بلکہ کلوز چین کو جب ہم اندر وے میں کلاسیفائی کرتے ہیں تو اس کی 2 برانچز ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے ایلی سائکلک, ٹھیک ہے, اور ایک ہوتی ہے ایرومیٹک. ٹھیک ہے, وہ ابھی آپ کے لیول پہ نہیں ہے ایرومیٹک. تو اب ایرومیٹک وہ ہوتی ہے جس میں بینزین ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, بینزین کا اسٹرکچر ہونا چاہیے, اور ایلی سائکلک جس میں بینزین کا اسٹرکچر نہ ہو. ٹھیک ہے, بینزین کا اسٹرکچر ہوتا ہے 6 کاربن اور بیچ میں آلٹرنیٹیو 3 جو ہے وہ پائی بانڈز ہونے چاہیے. اس کے علاوہ کوئی بھی اسٹرکچر ہوگا, ٹھیک ہے, جیسے یہ ہو گیا, یا سمپل اس طریقے سے آپ کے پاس سنگل بانڈ والا ہو گیا, یا جتنے بھی کاربن والا, 5 والا, 3 والا, 2 والا تو نہیں ہوتا, 5 6 7 8, ٹھیک ہے, 8 7 جتنے بھی کاربن والا ہو جائے گا تو وہ ایلی سائکلنگ ہوں گے. تو یہاں پہ ایلی کا ورڈ جو ہے وہ نان ایرومیٹک کے لیے یوز ہوا ہے. ٹھیک ہے, نان ایرومیٹک. تو آپ اپنی بک میں اس کو کریکٹ کر لیں کہ اوپن چین کو ہم کبھی بھی ایلی سائکلک نہیں کہیں گے, اوپن چین کو ہم ہمیشہ اے سائکلک ہی کہیں گے. اوکے, اب ہم ان کی ڈیفینیشن دیکھ لیتے ہیں. اوپن چین کمپاؤنڈز دوز آرگینک کمپاؤنڈز وچ کنٹین این اوپن چین آف کاربن ایٹمز. ٹھیک ہے, آپ ذرا ڈیفینیشن کا جو بھی پیٹرن ہے اس کو نوٹ ڈاؤن کیجیے گا, اور ہر ڈیفینیشن کو اسی پیٹرن پہ لکھنا ہے. اوپن چین کمپاؤنڈز میں بی آئدر اسٹریٹ چین اور برانچ چین. اب فردر ہم نے ان کی اسٹریٹ چین کی ڈیفینیشن دیکھنی ہے. Those compounds which contain any number of carbon atoms joined one after the other in a chain or a row, ٹھیک ہے, are called straight chain compounds. Means کہ اب یہاں پر وہ مطلب ڈیفینیشن کیا بتائی جا رہی ہے کہ any number of carbon atoms ہونے چاہیے جو کہ ایک کے بعد ایک جو ہے وہ کاربن دوسرے کاربن کے ساتھ جڑتا جائے. ٹھیک ہے, اس کو آپ چین بھی کہہ سکتے ہیں, رو بھی کہہ سکتے ہیں, جیسے قطار ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اسٹریٹ چین کمپاؤنڈس ہوں گے. اور اسٹریٹ چین کمپاؤنڈس کی ایگزامپلس کون کون سی ہو سکتی ہیں؟ آپ کے پاس پروپین ہو سکتا ہے, بیوٹین ہو سکتا ہے, پینٹین. لیکن آپ نے اس طرح سے صرف نام نہیں لکھنے, ٹھیک ہے, نام کے ساتھ آپ کو ڈراپ بھی کرنا ہے. اب پروپین جو ہے وہ 3 کاربن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو 1 2 3, تو پروپین یہ الکین ہے, تو یہ ہمارے پاس کاربن سنگل بانڈ کی ہی ایگزامپلس ہیں. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ آپ کے پاس بیوٹین ہے, 1 2 3 and 4. اب نوٹ ڈاؤن کریں کہ یہ جو بالکل رائٹ اینڈ لیفٹ والا
یعنی جو اینڈ کاربنز ہیں وہ ایک ہی بانڈ بنا رہے ہیں کاربن کے ساتھ, ٹھیک ہے. باقی ان کی ویلنسیز جو ہیں وہ کس سے فلفل ہوں گی, ہائیڈروجن سے فلفل ہوں گی. لیکن اگر ہم مڈل کاربن کی بات کریں تو وہ ہمارے پاس 2 بانڈز بنا رہا ہے, دیکھیں یہ 1 اور یہ 2. تو یہ جو مڈل کاربنز ہیں یہ ہمارے پاس کیا کر رہے ہیں, 2 ویلنسیز تو ان کی فلفل ہو رہی ہیں کاربن کے ساتھ بانڈ بنانے سے, باقی 2 رہ گئی ہیں جو ہم ہائیڈروجن سے فلفل کر لیں گے. تو یہ ہم نے پریویس لیکچر میں دیکھا تھا کہ یہ کنڈینسڈ فارمولا ہے, تو ہمیں موسٹلی کنڈینسڈ فارمولا ہی لکھنے کی پریکٹس کرنی ہے, ٹھیک ہے. اور پینٹین اسی طریقے سے 5 والا ہو جائے گا, 1 2 3 4 اینڈ 5, ٹھیک ہے. تو یہ اس طریقے سے آپ کو اسٹرکچرز بھی ساتھ ڈرا کرنی ہے, صرف نیم نہیں لکھنے. تو یہ آپ نے ایگزامپلس لکھ دی ہیں اسٹریٹ چین کمپاؤنڈس کی, 2 ایگزامپلس بھی انف ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, آپ 2 لکھ لیں. نیکسٹ ہمارے پاس برانچ چین کمپاؤنڈس, دوز کمپاؤنڈس وچ کنٹین کاربن ایٹمس آن دی سائڈز آف چین آر کالڈ برانچ چین کمپاؤنڈس, ٹھیک ہے. اب دیکھیں آن دا سائڈز آف چین کا کیا مطلب ہے, یعنی ایسے چین جا رہی ہے, ٹھیک ہے, اس کی سائڈز پہ ادھر برانچز اگر اٹیچ ہیں, کاربن ایٹمز اٹیچ ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ ہمارے پاس برانچ میں ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو اب اس کے بعد اس کی ہم ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں. ایگزامپلس میں ہمارے پاس آ جاتی ہیں آئسو بیوٹین, نیو پینٹین, ٹھیک ہے. اب یہاں پر آپ کے لیے آئسو کا ورڈ اور نیو کا ورڈ نیو ہے, تو یہ میں آپ کو انڈرسٹینڈ کروا دیتی ہوں کہ آئسو اور نیو کا ورڈ کا کیا مطلب ہے. 3 ٹرمز ہم موسٹلی یوز کرتے ہیں, جیسے کہ فار ایگزامپل میں این پینٹین لکھتی ہوں, ٹھیک ہے, آئسو پینٹین لکھتی ہوں, اینڈ نیو پینٹین, ٹھیک ہے. ان تینوں کا آپ کو میننگ سمجھاتی ہوں. این کا مطلب ہوتا ہے اسٹریٹ چین, ٹھیک ہے, یہ کس کے لیے ہوتا ہے, اسٹریٹ چین. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بالکل ایسے اسٹریٹ چین میں 5 کاربنز اگر اٹیچ کر لیں, ٹھیک ہے, تو وہ ہمارے پاس این پینٹین ہو جائے گا, ٹھیک ہے. این اگر کہیں بھی لکھا ہوا ہے این پینٹین, این بیوٹین, این ہیپٹین لکھا ہوا, تو این کا مطلب ہے کہ اسٹریٹ چین میں آپ کاربنز کو اٹیچ کر دیں, ٹھیک ہے. اور آئسو پینٹین کا کیا مطلب ہے, ٹھیک ہے. آئسو کی ڈیفینیشن کو انڈرسٹینڈ کر لیں کہ کہیں سے بھی ہمارے پاس اگر برانچ سٹارٹ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, ہم ایک لاسٹ کاربن لیتے ہیں, ٹھیک ہے, لاسٹ کے ساتھ ایک سیکنڈ لاسٹ کاربن ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ لاسٹ کاربن ہو گیا اور یہ سیکنڈ لاسٹ کاربن میں اگر 1 میتھائل گروپ اٹیچ ہے یا 1 برانچ اٹیچ ہے, ٹھیک ہے, 1 میتھائل گروپ اٹیچ ہے, تو سیکنڈ لاسٹ کاربن پہ 1 میتھائل گروپ اٹیچ ہے, تو یہ ایک جو سچویشن بنتی ہے یہ ہمارے پاس یہ آئسو کی سچویشن بن گئی ہے, آئسو, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے میں آپ کو نیو کا بھی بتا دیتی ہوں, پھر ہم اس کے نیمز باقی اسٹرکچر کمپلیٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو نیو کا کیا ڈیفینیشن ہے کہ اگر یہ لاسٹ کاربن ہے, ٹھیک ہے, یہ لاسٹ کاربن ہے اور اس کے ساتھ, ٹھیک ہے, یہ لاسٹ کاربن ہے اور اس کے ساتھ یہ سیکنڈ لاسٹ کاربن ہے, سیکنڈ لاسٹ کاربن کے ساتھ اگر 2 میتھائل گروپس اٹیچ ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پاس کون سی سچویشن بن جاتی ہے, یہ ہمارے پاس بن گئی ہے نیو, ٹھیک ہے, یہ نیو بن گیا. لیکن ہم نے ابھی آئسو اور نیو ہی بنایا ہے, ٹھیک ہے, لیکن آئسو کے بعد پینٹین بھی ابھی بنانا ہے, نیو کے بعد پینٹین بھی بنانا ہے. پینٹ کا مطلب ہے 5 کاربن, ٹھیک ہے. اب یہاں پر آئسو بنانے میں آپ کے کتنے کاربنز یوٹیلائز ہو چکے ہیں, 3 کاربن یوٹیلائز ہو چکے ہیں, تو آپ نے اس کو 5 کمپلیٹ کرنے ہیں, 4 اینڈ 5, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا آئسو پینٹین بن چکا ہے. آپ فردر ان کی جو بھی ویلنسیز ہیں رہتی ہیں وہ جو ہائیڈروجن سے سیٹسفائی کر لیں, ٹھیک ہے. اب اس کاربن کا نوٹ کریں کہ 1 2 اینڈ 3 بانڈس یہ بنا رہا ہے آلریڈی, صرف اس کے ساتھ ایک ہائیڈروجن آئے گا, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ 3 ہائیڈروجنز آئیں گے. اب یہاں پر ہم آ جاتے ہیں نیو پینٹین. اب نیو کا اسٹرکچر بنانے میں, ٹھیک ہے, یہ لاسٹ کاربن, یہ سیکنڈ لاسٹ کاربن اور اس کے ساتھ 2 میتھائل گروپس, یہ ڈیفینیشن ہے نیو کی. تو نیو کا اسٹرکچر بنانے میں ہمارے پاس 1 2 3 4 جو ہے ہمارے پاس کاربن یوٹیلائز ہو چکے ہیں, اور پینٹین میں ٹوٹل 5
कार्बन होते हैं. तो इसका मतलब है कि सिर्फ एक कार्बन रह गया जिसको हम यूं करके ऐसे करके अब बना देंगे. ठीक है, ये नियोपेंटेन कंप्लीट हो चुका है. ठीक है, पेंटेन में टोटल 5 कार्बन होते हैं, तो ये पूरे नियोपेंटेन में 5 कार्बन आपको नजर आ रहे हैं. ठीक है, अब इनकी वैलेंसीज को भी आप जो है वो हाइड्रोजन से सेटिस्फाई कर लें, तो ये आपके पास नियोपेंटेन हो गया. तो आई होप सो कि आपको एन, आइसो और नियो का मतलब यहाँ पर समझ आ गया होगा. ठीक है, जब भी आपसे कहा जाए कि आइसो का स्ट्रक्चर बनाएं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपसे कहा जाए कि आइसो हेप्टेन का स्ट्रक्चर ड्रॉ करें. ठीक है, तो आइसो कैसे बनाएंगे आप? आइसो सबसे पहले ऐसे बनाएंगे कि ये लास्ट कार्बन, ये सेकंड लास्ट कार्बन और उसके साथ एक ब्रांच, तो ये आइसो बन गया और 3 कार्बन यूटिलाइज हो गए. और हेप्टेन में टोटल 7 कार्बन होते हैं, तो बाकी 4 कार्बन हम कंप्लीट कर लेंगे. 1 2 3 एंड 4. तो ये हमारे पास आइसो हेप्टेन का स्ट्रक्चर कंप्लीट हो गया और हम इसकी वैलेंसीज को हाइड्रोजन से सेटिस्फाई कर लेंगे. ठीक है, जिसने जितने बॉन्ड बनाए हुए हैं बाकी रिमेनिंग जो है वो हाइड्रोजन से सेटिस्फाई कर लेंगे. तो इसी तरीके से अगर हम देखें कि हम नियो हेप्टेन बनाना चाह रहे हैं, नियो हेप्टेन मतलब 7 कार्बन वाला. ठीक है, तो सबसे पहले तो हम नियो की जो स्ट्रक्चर बनाएंगे, लास्ट कार्बन, सेकंड लास्ट कार्बन और उसके साथ 2 मिथाइल ग्रुप्स. ठीक है, तो ये हमारे पास नियो की सिचुएशन हमने बना ली है, नियो की स्ट्रक्चर बना ली है और टोटल 7 कार्बन हमने कंप्लीट करने हैं. तो ये 4 कंप्लीट हो चुके हैं. ठीक है, तो फिर 5 6 एंड 7. ठीक है, तो ये हमने नियो हेप्टेन बना लिया और इसकी जितनी भी कार्बन हैं उनकी वैलेंसीज जो हैं वो हम सेटिस्फाई कर लेंगे हाइड्रोजन से. अब इस कार्बन को देखें, इसकी वैलेंसी ऑलरेडी सेटिस्फाई है क्योंकि ये 4 बॉन्ड्स बना रहा है, 1 2 3 एंड 4. इसके साथ कोई हाइड्रोजन नहीं आएगा. ठीक है, और इसके साथ 3 आएंगे. ठीक है, तो यहाँ से आपको आइसो और नियो का कॉन्सेप्ट समझ आ गया. यहाँ पर स्टूडेंट्स ब्रांच्ड चेन कंपाउंड्स की एग्जांपल्स के लिए आइसोब्यूटेन बनाना था, तो ये देखें 1 2 3, यानी लास्ट कार्बन और सेकंड लास्ट कार्बन के साथ एक मिथाइल और टोटल हमने 4 कार्बन वाला बनाना है. तो ये देखें 4 कार्बन पूरे हो गए हैं, तो ये हमने आइसोब्यूटेन का स्ट्रक्चर बना लिया. ठीक है, और नियोपेंटेन का बनाने के लिए नियो की पहले स्ट्रक्चर बनाएंगे, लास्ट कार्बन, सेकंड लास्ट कार्बन और सेकंड लास्ट कार्बन के साथ 2 मिथाइल ग्रुप्स. तो ये हमने नियो बना लिया और नियो के बाद हमने टोटल 5 कार्बन पूरे करने हैं, तो 1 2 3 4. ठीक है, तो 4 कार्बन तो ऑलरेडी हैं नियो में. ठीक है, तो हमने उसमें 1 कार्बन अटैच करना है. ठीक है, तो हम इसको सेटिस्फाई भी कर लेंगे, तो ये दोनों स्ट्रक्चर्स हो जाएंगी. स्ट्रक्चर्स मस्ट ड्रॉ करनी है आपने. नेक्स्ट हमारे पास है स्टूडेंट्स क्लोज चेन कंपाउंड्स, जिनको हम साइक्लिक कंपाउंड्स भी कहते हैं. अब दोज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स विच कंटेन रिंग्स ऑफ एटम्स. अब आप ज़रा डेफिनेशन का पैटर्न नोट करें कि दोज ऑर्गेनिक कंपाउंड से ही सारी डेफिनेशन स्टार्ट हो रही हैं और उसके बाद जो डिफरेंट है वो हमने स्टार के साथ लिखा हुआ है. ठीक है, those organic compounds which contain rings of atoms. ठीक है, क्लोज चेन है तो रिंग्स ही होंगे, आर कॉल्ड क्लोज चेन कंपाउंड्स. अब क्लोज चेन कंपाउंड्स मे बी आइदर होमोसाइक्लिक और हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स. अब वन बाय वन हम होमो और हेट्रो की डेफिनेशन देखेंगे. साइक्लिक कंपाउंड्स विच कंटेन रिंग्स ऑफ कार्बन एटम्स. होमो का मतलब है सेम, और सेम में सारे के सारे कार्बन एटम्स होने चाहिए. ठीक है, रिंग्स ऑफ कार्बन एटम्स आर कॉल्ड होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स एंड दे आर ऑल्सो कॉल्ड कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड्स. तो स्टूडेंट्स ये डेफिनेशन में ये ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछा जा सकता है कि होमोसाइक्लिक का अनदर नेम क्या है. ठीक है, क्योंकि होमोसाइक्लिक में हम कार्बन एटम्स को कंसिडर कर रहे हैं तो इनको हम कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड्स भी कहते हैं. ठीक है, तो इनकी एग्जांपल्स अगर हम देखें होमोसाइक्लिक की तो वो हमारे पास होंगी साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोहेक्सेन, बेंजीन, कुछ भी हो सकती है, लेकिन आपने सिर्फ नाम नहीं लिखना. साइक्लोप्रोपेन है अगर तो 1 2 और 3 का साइकिल बनाना है. ठीक है, बाकी वैलेंसीज जो हैं वो हाइड्रोजन से सेटिस्फाई करनी है. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास साइक्लोब्यूटेन है 1 2 3 4 5. ठीक है, और बाकी वैलेंसीज जो है आप हाइड्रोजन से सेटिस्फाई कर लें. देन है साइक्लोहेक्सेन और बेंजीन. ठीक है, अब साइक्लोहेक्सेन कैसे होगा 1 2
3 4 5 6 اور ان سب کی ویلنسی ہم پوری کر لیں گے. اور اس کے بعد بینزین. تو اسٹوڈنٹس بینزین میں آلٹرنیٹ 6 کاربنز ہی ہوتے ہیں, لیکن آلٹرنیٹ ڈبل اینڈ سنگل بانڈز ہوتے ہیں, ڈبل سنگل اینڈ ڈبل, ٹھیک ہے. اور ہر کاربن کے ساتھ ایک ہائیڈروجن ہوتا ہے. یہ بینزین کا اسٹرکچر ہے, اوکے. اور بینزین کے اسٹرکچر کو آپ جنرلی, کیونکہ اس میں پائی بانڈ ریزونیٹ کرتا رہتا ہے, موو کرتا رہتا ہے, تو اس کو آپ ایسے رنگ سے بھی شو کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے اسٹوڈنٹس ہیٹروسائکلک کمپاؤنڈس کی ڈیفینیشن. سائکلک کمپاؤنڈس وچ کنٹین ون اور مور ایٹمس ادر دین کاربن ایٹمس ان دا رنگ, ٹھیک ہے. یعنی کاربن کے علاوہ ایک یا ایک سے زیادہ ادر ایٹمس بھی ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. are called heterocyclic compounds and these are heterocyclic compounds, these are not carbocyclic, ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں ادر ایٹمس بھی ہیں تو اس میں ہم ان کو کاربوسائکلک نہیں کہیں گے. اب ان کی ایگزامپلس میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس آ جاتا ہے پیریڈین. تو اسٹوڈنٹس یہ آپ نے ذرا پیریڈین, فیوران, تھائیوفین, یہ ڈفرینٹ جتنے بھی آپ کی بکس میں گیون ہیں, تو آپ نے ان کے نیمز جو ہے نا وہ یاد کرنے ہیں, کیونکہ یہ آپ کے پاس ڈائریکٹلی ایگزامس میں آ سکتا ہے کہ ڈرا دا اسٹرکچر آف پیریڈین, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں رنگ میں ایک نائٹروجن آ گیا ہے, ٹھیک ہے, باقی سارے آپ کو کاربن نظر آ رہے ہیں, اور اسی طریقے سے یہ نائٹروجن ہے, ٹھیک ہے. اور یہ اس طریقے سے ڈبل سنگل ڈبل آلٹرنیٹ میں ہمارے پاس جو ہے ڈبل سنگل بانڈ ہے. یہ پیریڈین کا اسٹرکچر ہو گیا. اب فیوران کا اسٹرکچر ہمارے پاس کیا ہے کہ 1 2 3 4 5 کا رنگ تھا ہمارے پاس, 5 ایٹمس کا رنگ ہے, لیکن ایک ایٹم اس میں سے آکسیجن ہے, ٹھیک ہے. 4 جو ہے وہ کاربن ہے اور ایک آکسیجن ہے, اور اس میں یہاں پر ہمارے پاس جو ہے وہ ڈبل بانڈز آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, آلٹرنیٹ پوزیشن پر. نیکسٹ ہمارے پاس تھائیوفین ہے. تھائیو کا ورڈ سلفر کے لیے یوز ہوتا ہے, سلفر کے لیے, ٹھیک ہے. تو یہ بالکل فیوران اور اس کی اسٹرکچر ملتی جلتی ہے, بس ہمارے پاس آکسیجن کی جگہ ایس آ جائے گا, سلفر آ جائے گا, اور یہ تھائیوفین بن جائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے یاد کرنے, کیونکہ یہ الگ سے کوشچن بھی آ سکتا ہے. اوکے اسٹوڈنٹس, اب نیکسٹ ہم جو ہے ہم نے یہاں تک آرگینک کمپاؤنڈس اور اس کے فردر جتنے بھی سب ٹاپکس تھے وہ ڈیٹیل سے ڈسکس کر لیے ہیں, اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ میں ہم نیکسٹ ہاف آف دا چیپٹر کو ڈسکس کریں گے. اف یو اسٹل ہیو اینی کویشچن تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. اوکے, تھینک یو سو مچ.